وزیر صحت پنجاب ڈاکٹر یاسمین راشد کی زیر صدارت اجلاس، پنجاب بھر کے ہسپتالوں میں شکایات مینجمنٹ سسٹم کا جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں صوبائی وزیر کو شکایات پر عمل درآمد بارے رپورٹ بھی پیش کی گئی۔ ڈاکٹر یاسمین راشد نے کمپلینٹ مینجمنٹ سسٹم کو مزید فعال کرنے کا حکم دے دیا۔ صوبائی وزیر صحت کا کہنا تھا کہ مریضوں کو دی جانے والی سہولیات کا جائزہ لینے کے لیے ہر 15 روز بعد اجلاس بلایا جائے گا۔ تمام ہسپتالوں کے میڈیکل سپرنٹینڈنٹس کمپلینٹ مینجمنٹ سسٹم پر آنے والی شکایات کا خود ازالہ کریں۔ ہسپتال میں ہیلپ ڈیسک پر متعلقہ عملے کی 24 گھنٹے موجودگی کو یقینی بنایا جائے۔ اجلاس میں اسپیشل سیکرٹری پرائمری اینڈ سیکرٹری ہیلتھ مدثر وحید، پنجاب انفارمیشن ٹیکنالوجی بورڈ ڈاکٹر اسلم الطاف، فاطمہ شیخ، ڈاکٹر اختر رشید، ڈاکٹر یاد اللہ اور دیگر افسران نے شرکت کی۔ بلال چودھری، لاہور نیوز۔